Welcome to our YouTube channel Learn with Azad. Dream big and believe in yourself. आज के इस वीडियो में हम क्लास 6 के सबक सॉर्टिंग मटेरियल्स इनटू ग्रुप्स, अशिया को ग्रुपों में छांटना से मुताल्लिक चंद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखेंगे। पहला सवाल, अशिया जो मुकम्मल तौर पर पानी में हल पजीर होते हैं क्या कहलाती हैं? सॉल्यूबल, इनसॉल्यूबल, सेमी सॉल्यूबल या मेटल्स? अशिया जो पानी में मुकम्मल तौर पर हल हो जाते हैं उन्हें हम सॉल्यूबल यानी हल पजीर अशिया कहते हैं। अगला सवाल, अशिया जिनके जरिए आर पार देखा जा सकता है क्या कहलाते हैं? ट्रांसपेरेंट शफाफ, ट्रांसलूसेंट नीम शफाफ, ओपेक गैर शफाफ और सेमी ट्रांसपेरेंट। तो इसका जवाब है ट्रांसपेरेंट यानी शफाफ। ऐसी अशिया जिनके जरिए हम आर पार देख सकते हैं ऐसे अशिया को हम ट्रांसपेरेंट या शफाफ अशिया कहते हैं। अगला सवाल, ये गैस पानी में हल पजीरी की खुसूसियत रखती है, मतलब सॉल्युबिलिटी की खुसूसियत रखती है। तो ऑप्शन है नाइट्रोजन, हीलियम, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। तो इसका जवाब है ऑप्शन सी ऑक्सीजन। यानी ऑक्सीजन गैस को ये प्रॉपर्टी, ये खुसूसियत होती है कि जो वो पानी में सॉल्युबल होती है यानी हल पजीर होती है, जिसकी वजह से आबी जानवर जैसे मछलियां वगैरह पानी में जिंदा रह सकते हैं। अगला सवाल, दर्ज झैल में शफाफ अशिया यानी ट्रांसपेरेंट सब्सटेंसेस को शनाख्त कीजिए। शीशा और हवा, पानी और शीशा, पानी और हवा, ये तमाम। तो इसका जवाब है ये तमाम, यानी शीशा, पानी और हवा ये तीनों भी जो हैं ट्रांसपेरेंट हैं, यानी इनमें से अगर हम अशिया को देखते हैं तो आर पार देख सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर हवा तो हर जगह मौजूद है, हवा हर जगह मौजूद होने के बावजूद हम हर शय को देख सकते हैं। इसका मतलब यह है कि जो है हवा भी ट्रांसपेरेंट, शफाफ है। अगला सवाल, दर्ज झैल में गैर शफाफ यानी ओपेक सब्सटेंस को शनाख्त कीजिए। हवा, शीशा, पानी, कोयला। जैसे कि इसके पहले सवाल में हवा, शीशा, पानी को देखे थे वो शफाफ हैं, तो अब यहाँ पर जो है कोयला या चारकोल, ये इसका जवाब है, ये ओपेक सब्सटेंस होता है। अगला सवाल, दर्ज झैल में से ये पानी में हल पजीर नहीं है। इनसॉल्यूबल मतलब हल नहीं होने वाला। ऑप्शन है अल्कोहल, सोडियम क्लोराइड, नारियल का तेल और शक्कर। तो इसका जवाब जो है वो नारियल का तेल है, कोकोनट ऑयल। जरूरी नहीं कि नारियल का ही तेल हो, कोई भी तेल जो है अक्सर पानी में हल पजीर नहीं होता, वो ऊपर जमा हो जाता है। अल्कोहल और सोडियम क्लोराइड यानी नमक और शक्कर, ये तीनों भी पानी में हल पजीर हैं। अगला सवाल, बाद अशिया पानी पर क्यों तैरते हैं? ऑप्शन ए उनके वजन की वजह से, बी उनकी कसाफत पानी की कसाफत से कम होती है इसलिए, उनके रंग की वजह से तैरते हैं, क्योंकि उनमें हवा के लिए खाली जगह होती है इसलिए तैरते हैं। तो इसका जवाब जो है ऑप्शन बी है। अगर कोई किसी शय की कसाफत पानी की कसाफत से कम हो तो वो पानी पर तैरने लगती है। अगला सवाल, एक दुकानदार अपने दुकान में चॉकलेट मिठाइयों को ऐसे डब्बों में रखता है ताकि उन अशिया को लेने वाले देख सकें। तो वो कौन से डब्बे हैं? शीशे के डिब्बे, रंगीन प्लास्टिक के डिब्बे, स्टील के डिब्बे या फिर मिट्टी के घड़ों के डिब्बों में? तो इसका आंसर आप सब लोग बखूबी वाकिफ हैं, वो जो है शीशे के डब्बे यानी ग्लास बॉक्सेस में, ग्लास बॉटल्स में रखते हैं। अगला सवाल, दर्ज झैल में से इनकी खुसूसियत में लश्चर या चमक पाई जाती है। चमकदार प्लास्टिक के खिलौनों में, स्टील के चम्मच में या फिर कॉटन शर्ट में? तो ये जहां यहाँ पर लश्चर की बात की गई है यानी चमक, ये मेटल्स की खुसूसियत होती है। मेटल्स यानी मादनियात की खुसूसियत होती है कि उनके अंदर जो है चमक पाई जाती है। अगर आप गोल्ड लें, सिल्वर लें, कॉपर लें, किसी भी किस्म का मेटल लें तो उसके अंदर जो है हम चमक को देख सकते हैं, और यह खासियत मेटल्स की होती है। तो यहाँ पर मेटल की एक ही शय है स्टील का चम्मच यानी स्टील स्पून, तो इसलिए इसका आंसर जो है ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्ज झैल में से गलत बयान को शनाख्त कीजिए। पत्थर ओपेक यानी
غیر شفاف ہوتا ہے اور شیشہ ٹرانسپیرنٹ یعنی شفاف ہوتا ہے، اور بی چاک پاؤڈر پانی میں حل پذیر ہوتا ہے، اور سی خشک لکڑی کا ٹکڑا پانی پر تیرتا ہے، اور ڈی ونیگر پانی میں حل پذیر ہوتا ہے۔ تو ہمیں یہاں پر غلط بیان کو شناخت کرنا ہے۔ آپشن یہ جو ہے پتھر غیر شفاف اوپیک اور شیشہ شفاف ہوتے ہیں، صحیح جواب ہے۔ اور آپشن بی چاک پاؤڈر پانی میں حل پذیر ہوتا ہے، یہ غلط جواب ہے۔ تو مطلب ہمیں یہی اس کا آنسر ہے، چاک پاؤڈر پانی میں حل پذیر نہیں ہے، سالیبل نہیں ہے۔ اگلا سوال، گیس جو پانی میں حل پذیر نہیں ہے، اس کے پہلے کے سوالوں میں ہم نے پانی میں حل پذیر گیس کو دیکھا تھا، اب نا حل پذیر گیس انسoluble گیس کون سی ہے، اس کا جواب ہمیں دینا ہے۔ آکسیجن، آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ، آکسیجن، کاربن ڈائی آکسائڈ اور ہائیڈروجن، اور آپشن ڈی ہائیڈروجن اور نائٹروجن۔ تو اس کا آنسر جو ہے یہی ہے، ہائیڈروجن اور نائٹروجن، یہ دو گیسز جو ہے پانی میں حل پذیر نہیں ہیں، جبکہ آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ دونوں بھی پانی میں حل پذیر ہوتے ہیں۔ اگلا سوال، درج ذیل میں سے یہ پانی میں تیرتی ہوئی ہوتی ہے، یعنی تیرتا ہوا پایا جاتا ہے یا پائی جاتی ہے؟ آئرن، آئس یعنی برف، سٹون یعنی پتھر، اور بک یعنی کتاب۔ تو اس میں سے آئس یعنی برف یا آئس کا ٹکڑا جو ہے یہ پانی پر تیرتا ہے، کیوں بولے تو اس کی کثافت پانی کی کثافت سے کم ہوتی، اس لیے وہ پانی کی سطح پر تیرتا ہوا ہوتا ہے، فلوٹنگ آبجیکٹ ہوتا ہے۔ اگلا سوال، گیس جو پانی میں حل پذیر ہے، اس کا جواب ہم نے پہلے ہی دیکھ لیا ہے، جیسے آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ، یہ دونوں گیسز بھی جو ہے پانی میں حل پذیر ہیں۔ اگلا سوال، مادہ جو کمرے کی تپش پر مائع کی حالت میں ہوتا ہے اور جس میں لچر بھی پایا جاتا ہے یعنی چمک بھی ہوتی ہے؟ گولڈ، مرکیوری، کاپر اور آئرن۔ تو مرکیوری اس کا جواب ہے، یعنی پارا، جسے ہم اردو میں پارا کہتے ہیں، وہ کمرے کی تپش پر مائع کی حالت میں ہوتا ہے، اور وہ ایک قسم کا میٹل ہونے کی وجہ سے اس میں لچر بھی یعنی چمک بھی پائی جاتی ہے۔ اگلا سوال، درج ذیل میں الگ شے کو شناخت کیجیے، یعنی آر پار دکھانے کی نوعیت کے اعتبار سے۔ دودھ، شہد، تیل، سیاہی۔ تو اس میں جو ہے آپ غور کر سکتے ہیں، دودھ، شہد اور سیاہی جو ہے یہ سب کے سب، یہ تینوں اشیاء جو ہے اوپیک سبسٹانسز ہیں، جبکہ تیل کسی قدر جو ہے، آئل کسی قدر جو ہے ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے۔ اگلا سوال، یہ شے سخت ہوتی ہے یعنی ہارڈ۔ یہ تمام چیزیں جو ہے پراپرٹیز آف دی سبسٹانسز، اشیاء کی خصوصیات ہیں۔ سختی اور نرمی، ہارڈنس اینڈ سافٹنس جو ہے یہ بھی ایک خصوصیت ہے۔ یہاں پر ہارڈ شے یعنی سخت شے کو شناخت کرنا ہے، کاٹن، پیپر، اسپانج اور ٹیبل۔ تو اس کا جواب بلا کسی جھجک جو ہے وہ ٹیبل ہے۔ اگلا سوال، عالمی منحل یونیورسل سالوینٹ اس کو کہا جاتا ہے؟ کیروسین، الکحل، پیٹرول اور پانی۔ یہ اس کا جواب جو ہے پانی ہے، کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں حل ہوتے ہیں، اس لیے اس کو یونیورسل سالوینٹ کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال، درج ذیل میں سے یہ میسیبل مائع ہے؟ میسیبل کا مطلب مکمل طور پر ایک دوسرے میں ہل مل جانے والی چیزوں کو ہم جو ہے میسیبل کہتے ہیں، پانی میں گھل مل جانے والی شے ہونا چاہیے۔ تو اس میں دودھ، تیل، گھی اور چربی دیا گیا ہے۔ نیچے والے تینوں آپشنز تیل، گھی، چربی پانی میں مکمل طور پر کبھی گھل مل نہیں جاتے، یہ دودھ جو ہے پانی میں مکمل طور پر مل گھل جاتا ہے، اس لیے اس کو ہم میسیبل کہتے ہیں۔ تو اس کا جواب ہے آپشن اے، ملک۔ اگلا سوال، پانی کی یہ خصوصیت اس سے کپڑے دھونے کے عمل میں کارآمد ہوتی ہے؟ ٹرانسپیرنسی یعنی شفافیت، سالیبلٹی یعنی حل پذیری، کنڈکٹیوٹی یعنی موصولیت، اور ڈی کمپریسبلٹی۔ تو اس کا جواب جو ہے وہ سالیبلٹی ہے، یعنی حل پذیری۔ کپڑوں میں پائی جانے والی میل یعنی میل جسے ہم کہتے ہیں، وہ پانی میں حل پذیر ہو جاتی ہے، اس لیے اس کی خصوصیت سے وہ ہم اس کو کپڑے دھونے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اگلا سوال، غلط جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ کتاب اوپیک سبسٹینس ہے، آئینہ شفاف یعنی ٹرانسپیرنٹ ہے، شیشہ بھی شفاف یعنی ٹرانسپیرنٹ ہے، بٹر پیپر ٹرانسلوسینٹ۔ تو اس کا جواب جو ہے ہمیں غلط جوڑ کی نشاندہی کرنا ہے۔ یہاں پر آپشن بی، آئینہ یہ شفاف نہیں ہے، آئینہ بھی جو ہے اوپیک یعنی غیر شفاف ہوتا ہے۔
Thank you. For more videos and latest updates, please follow our YouTube channel Learn with Azad.